ملکیت گھوڑا جناب عزت امام مارہتم خان لب صحیب شہر سوار پاکستان پیر زادہ پیر بشیر شاہ صحیب بڑی بروانی میالی عباد سرگانہ صحیب اپنے گھوڑے تو خوش ہوگی برائے انونسر ایک قدر بجاو سلام دائی گھوڑے شہر شاہ دی آمد جناب مارہتم خان لگ سے برائے ناؤنسر پانچ روپیہ اسلام بدائی یہ ٹھیکدار محمد اسلام سے بڑی مہربانی جناب دی محبت جناب دا پیار جناب دا خلوص بڑی مہربانی آہا آہا ولے زندہ باد مارہتم خان لگ سے
مار عمر دراز سے موسٹ ویلکم مار حیات لگ سے رتنا باؤد آہاو آہاو بہت اچھے شکریہ ادا کرتے ہیں جناب تقریب دے مہمانا نے گرامی عزت باپ میاں اجاز احمد سرگانا صاحب ہمراہ جناب عزت باپ میاں سبتین سرگانا صاحب میاں سید آباد سرگانا صاحب سرگانا خاندان موسٹ ویلکم قاضی غلام اور صاحب رئیس صاحب کون سرگانا حوصلہ افزائی دا بیان شکر گزار پنجابی شہر قاضی غلام اور صاحب پیر دادا پیر بشیر صاحب زندہ باد پیر دادا صاحب گھوڑا بھی کھاونا ہے ہاں واہ پیر دادا صاحب آہاں تھاڑیاں بھائی تھاڑیاں واہاں گھوڑیاں واہاں استاد محسن علی صاحب اپنی آمد تے مبلک محسن حوصلہ افزائی یہ مار مٹھو لگ صاحب زندہ باد آہاں مار حیات بھائی میرے کو لبوجڑا مار حیات لگ صاحب ایک منٹ بستے میرے کو لامنا ہے آہاں جیڑا بندہ تھاڑی دے برنہ اللہ دی کے سامنے کو لیتا آگ رکھ رہا ہے آہاں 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 واہ پیر دادا صاحب آؤ بہت اچھی نواب اختر آباد سرگانا صاحب نام شہر سوار اعظم خان ارون خان تھیم صاحب نام یہ سب در کھالے اس لگانا صحیح زندہ باؤں بچے